زاد راہ ایک ادارہ قائم کیا گیا, نام کا انتخاب بڑا عمدہ ہے, زاد راہ. ہم سب کو کیا چاہیے؟ زاد راہ. تو کبھی یہ خدمت کرتے ہیں حاجیوں کی اور کبھی خدمت کرتے ہیں زواروں کی, اور اب تیسری خدمت کر رہے ہیں یہ تمام مومنین مومنات کی. اس میں یو ایس بی آپ لگائیے لیپ ٹاپ پر, کمپیوٹر پر, اپنی گاڑی میں, اپنے موبائل میں, اس میں قرآن مجید بھی, نہج البلاغہ بھی, صحیفہ کاملہ بھی, اردو انگریزی ترجمہ بھی, تلاوت بھی اور تحریر بھی. اور اچھی بات یہ کہ بغیر کسی کاروباری انداز کے, بغیر کسی پروفٹ حاصل کیے ہوئے, صرف اس کی اصل لاگت کے اعتبار سے ایک ہدیہ معین کیا گیا انشاءاللہ. ویسے تو شاید آپ بھی جانتے ہیں محمد رضا مرچنٹ صاحب کو, بڑی خدمات ہیں ان کی. خدا نے ہر مومن جو خدمات دین کو, ترویج دین کو انجام دے رہا ہے, چاہے اسے نام معلوم ہو کہ نہ معلوم ہو, ان تمام کی خدمات قبول فرما. پروردگار مجھے بھی اور آپ کو بھی تلاوت قرآن کا شوق, صحیفہ کاملہ, نہج البلاغہ کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے.